غاصر اعظم درمیان علیا غاصر اعظم درمیان علیا غاصر اعظم درمیان علیا چون محمد درمیان انبیاء جی مجاندا جگ جہان سارا دوران محفل سماع سننے والے سارے بندے غیر حاضر ہو جائیں کلام کرنے والا پڑھنے والا سم کرنے والا ایک بندہ بھی غیر حاضر نہ ہو جی کیوں اس کے اثرات آتے ہیں جو آپ میں پڑھ رہا ہے اس پہ جو گائکار ہے اس پہ اس کے اثرات آتے ہیں اور وہ کھو جاتا ہے اپنے ساتھی کی طرف کہ پیچھے اس کو سپورٹ نہیں کیا جا رہا جب وہ ادھر کھو جاتا ہے تو سارا سسٹم خراب ہو جاتا ہے میں دیکھ رہا ہوں آپ کے ساتھی آپ کی پوری ہیلپ نہیں کرتے پھر آپ کو ان کو تیار کرنا پڑتا ہے کہ آپ میری ہیلپ کریں تو جب وہ ہیلپ نہیں کریں گے تالی نہیں بجائیں گے سم ہی نہیں کریں گے یہ ہے سم جی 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 جب وہ سم نہیں کریں گے تو پھر آپ کی لے پوری ہمارے تک نہیں پہنچ جی ٹھیک انہوں نے بلٹ اپ کرنا ہے آپ کو انہوں نے آپ کو تیار کرنا ہے آپ کے ساتھیوں نے آپ خود کو سنانے کے لیے پڑھیں ہم سنتے رہیں جی جب آپ کو اپنے میں ذوق نہیں آئے گا تو ہمیں بھی نہیں آئے گا یہ ہمیں بڑا بچے تنگ کر رہے ہیں بچے چائے آ گئی جی پھر وہ اندھے کو چلا گیا تو اندھے کو چلا گیا تو اندھے نہ گل کرنا پیا ہر بندہ ایویں سمجھے جی میں میری واسطے قوال آیا میں کلے سن جی پھر محفل سماع صحیح سنی جائے جناب جی بنے ٹوپیاں بیڑیاں لاؤن والا رنگ ریز رسول دی آل وچوں بے رنگیاں نو رنگ چڑھاؤن والا جھنڈا جھول دا رہے صدا بغداد اس دا میرا پیر وڈا اچی شان والا دیدار ذوالجلال ہے Yeah.
Oh,
نظرانہ غوث کا اشتركوا